સલામ કરવાનો ભોગલા ગુરુજીઓ પછી રાખવા વિનંતી. હમ હાથ ઉઠા કર માંગતે હૈ સૈયદા કે પાસ, હમ હાથ ઉઠા કર માંગતે હૈ સૈયદા કે પાસ, ઉમીદ લેકે આયે હૈ હમ સૈયદા કે પાસ, હમ હાથ તુહી બતાઓ કૌન જહાં મે હમારા હૈ, કિસ્મત કે મારો કા નહીં કોઈ ઠિકાના હૈ, દુનિયા મેરી નજર મે હમેશા અંધેરા હૈ, કોઈ નહીં હૈ આસ હમેં કોઈ ભરોસા હૈ. મહમ્મદ વાલે મહમ્મદ સલવાત. યા ફાતિમા ઉમ્મે અબીહા બિન્તે પયંબર ખૈરો નિસા, યા ઝહરા તું હૈ સિદ્દીકા, તું તાહિરા શકીએ રોઝે જઝા, એ મેરી બીવી વક્તે મદદ હૈ હર બાત ભી કે દિલ કી સદા હૈ, બીવી ઝહરા યે દુઆ હૈ આપકે. દુઆ કો જબી ઉઠાયા માંગા હૈ તેરી ચાદર કસાયા, યા ઝહરા યા ઝહરા વક્તે મુસીબત મે હર હુસૈની બસ નામ તેરા હોઠો પિલાયા, એ મેરી બીવી કદસ્ત હું મેં યે કહ કે દમલ ફેલા દિયા હૈ, બીવી ઝહરા યે દુઆ હૈ, બીવી ઝહરા યે દુઆ હૈ આપકે દરબાર મે, જિસકી હૈ ગોદ ખાલી ચોકર પે તેરી હૈ વો સવાલી, યા ઝહરા યા ઝહરા મુઝકો ભી દે દે અસગર કા સદકા, મૈને તેરે દર સેલા લગા લી, એ મેરી બીબી જિન ગોદિયો મે ઔલાદ હૈ વો તેરી અતા હૈ, બીબી ઝહરા યે દુઆ હૈ, બીબી ઝહરા યે દુઆ હૈ આપકે દરબાર મે, બહેને બેઆસરા હો ફરશે અઝા પર મેં બે પુકા હો, યા ઝહરા યા ઝહરા ઉન કે પરદો કી લાજ રખિયો જો તેર ઝૈનબ કી ઝાત
کرا ہو اے میری بی بی زندہ رہے وہ بھائی جو بہنوں کا آسرا ہے بی بی زہرا یہ دعائیں بی بی زہرا پڑھتے ہیں نہ ہر آدمی کو بنتے ہیں سب کا یا زہرا یا زہرا ہر روشنی کی ہے یہ زمانہ جو ہے چراغے بس میں عزا اے میری بی بی بجھنے نہ پائے آلہ محمد کا واسطہ ہے بی بی زہرا یہ دعائیں بی بی زہرا یہ دعا ہے آپ کے دربار میں بی بی زہرا یہ دعائیں جو اپنے بیٹوں قبول کرم کرتی ہو تیرے اکبر کا ماتا یا زہرا یا زہرا ان ماں کو تو دے صبر بی بی وہ پھر نہ دیکھے اولاد کا غم اے میری بی بی اس ماں کو کوئی غم نہ ہو جس کو یہ غم ملا ہے بی بی زہرا یہ دعائیں بی بی زہرا یہ دعائیں آپ کے دربار میں بی بی زہرا یہ دعائیں ہے یاد اب تک پر درد منظر پیاسے کی قید ظالم کا خنجر یا زہرا یا زہرا ہم تیرے پیاسے بیٹے کا صدقہ یوں مانگتے ہیں فرش عزا پر اے میری بی بی آپ رکھنا وہ کر کے جس میں فرش عزا ہے بی بی زہرا یہ دعائیں آپ کے مظلوم دختر زندان سے جو نہ جا سکی گئے یا زہرا یا زہرا صدقے میں اس کے ہم پر کرم کر بے جرم قیدی کہتے ہیں رو کر اے میری بی بی اب یہ ہے بی بی زہرا یہ دعائیں بی بی زہرا یہ دعائیں آپ کے دربار میں بی بی زہرا یہ دعائیں عرفان و مظہر یہ چاہتے ہیں مل جائے ہم کو بس یہ سعادت یا زہرا یا زہرا جو آخری ہے حجت خدا کی ہو جائے ہم کو اس
کی زیارت اے میری بی بی یہ بات وہ ہے جو ہے حسینی کی التجا ہے بی بی زہرا یہ دعا آپ کے دربار میں بی بی زہرا یہ دعا بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا بھائی حسن حسین کے وہ جان مرتضیٰ عباس علمدار بسکائے سکینہ تعریف ان کی کیا کر کیا ہم سے ہو سنا صدقہ انہی کے نام کا ملتا ہے مرحبا حاضر کو آج اپنی مصیبت سناؤ تم پہلے تو اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم رو رو کے آگ آتی سے غم کی بجھاؤ تم دل میں انہیں کی یاد کو مہماں بناؤ تم حاضر ہے حاضری نے ہزاروں کی عطا ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ایک روز جو ایک مومن ان کے گھر میں ہم گئے تھی حاضری عباس علمدار کی وہاں جتنا بھی دل میں رنج تھا وہ سارا مٹ گیا آ کر کسی نے کانوں میں چپکے سے یہ کہا حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا جو حاضری عباس علمدار کی کرے اللہ اس کی مشکلیں آسان سب کرے دن رات جو عباس کے نعروں سے دم بھرے کیا غم اسے دنیا کا کسی سے وہ کیوں ڈرے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ہے حاضری عباس کی تشریف لائیے یعنی علی کے لال پہ قربان ہو جائیے رو کر ادب کے ساتھ یہ پڑھ کر سنائیے سرکار آپ کا ہمیں روزہ دکھائیے حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حد عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ہم جا کے لوٹ آئے وہاں جا کے سب کے ساتھ قدموں میں سر جھکائے وہاں جا کے سب کے ساتھ ہم حاضری منائے وہاں جا کے سب کے ساتھ سب کو یہی سنائے وہاں جا کے سب کے ساتھ حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حل عطا فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا ایک
વખત સુરે અલહમદુલિલ્લાહ ત્રણ વખત સુરે કુલવલ અને પાંચ વખત સલવાત પડી. શહેજાદી જનાબે ફાતિમા ઝહરા સલામુલ્લાહ અલેહાની ખિદમતમાં હદિયા રૂપમાં પેશ કરે. ફરી એક વખત સુરે અલહમદુલિલ્લાહ ત્રણ વખત સુરે કુલવલ અને પાંચ વખત સલવાત પડી. બાબુલ મુરાદ બાબુલ હવાયદ મૌલા અબ્બાસ અલી સલામની ખિદમતમાં હદિયાના રૂપમાં પેશ કરે. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. یا اللہ یا اللہ یا اللہ, اے مرا معبود, اے پاک پروردگار, تنے واسطو چھے تاری پیارا ما پیاری نے پسندیدار چیزنو. اے مرا معبود, تنے واسطو چھے آج نی آئے شب نو. اے مرا معبود, تو آئے ہماری ٹوٹی پھوٹی عقیدت نے عزاداری نے قبول کر. اے مرا معبود, تنے واسطو آبی چھے مولا مشکل کشانو. اے مرا معبود, تنے واسطو آبی چھے آقا حسین نو. اے مرا معبود, تارو کروڑو کروڑو احسان چھے کہ مولا حسین زیارت نہ رتا کھولی چکیا چھے. اے مرا معبود, ہم دریک نے جلد بجلد روزہ حسین نی زیارت نصیب کرے. اے مرا معبود, تنے واسطہ چھے تاری پیارا ما پیارے نے پسندیدہ چیزوں نو. اے مرا معبود, مدینہ منورہ ما روزہ نبی اوپر شاندار روشنی ہو جوئی رہی ہے جی. اے مرا معبود, اینی سامے جنت البقیع اوپر اٹلو اندھکار چھے کہ ہمارو دل غمگین تھئی جائے چھے. اے مرا معبود, آیا تھی نتی اٹکتو. اے مرا معبود, ہمیں جنت البقیع اوپر مصائب کریے چھے, ماتم کریے چھے, تو ہمیں تیاتی کاٹوا ماوے چھے. اے مرا معبود, جلد بجل جنت البقیع اوپر شاندار روزانی تعمیر تھا تو دیتے مام کر. اے مرا معبود, ہمو ترے کے شیعہ نے ترے کر رہا جنت البقیع اوپر شاندار مجلس نے ماتم کری سے کہتے ہو دیتے مام کر. اے مرا معبود, بیمار کربلا نا صدقہ مامر انم, بیماروں نے بیماری دور کری, شفا کلی عاجل عطا فرماؤں. اے مرا معبود, تنے واسطو اپی چھے شہزادی جناب سے نبنو. اے مرا معبود, تو ہماری ماں بہن دیکریوں نہ سروں پر حجاب قائم قائم آباد رکھ. اے مرا معبود, آج نی رات نہ درے کے درے غزائے حسین نہ پروگرام, آوتی کال نہ درے کے درے غزائے حسین نہ پروگرام شان و شوکت دی پسار دائے تو وہ تو اہتمام کر. اے مرا معبود, آئے پروگرام ماں مر ردی کوئی پن ٹوٹی رہی جواب آمیل ہوئے تو تینوں تینوں معاف کری آپ. اے مرا معبود, ہمارا زمانہ نے امام علیہ السلام نہ زور ماں جلدی کر, اللہ تیونا ناصرین ماں مرو شمار کر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أزمى البلاء وبره القفا وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وزاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وعليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وربطنا بذلك منزلتهم وفرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر او هو اكرم. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فانكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغور أدركني أسار العالم.
عجل عجل يا ارحم الراحمين بحق محمد واله الطاهرين.